अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। इस्लामाबाद में इंपोर्टेड हुकूमत में बड़ी बगावत हो चुकी है। मरियम नवाज और शहबाज शरीफ आमने सामने आ चुके हैं और एक बड़ी जंग इस वक्त नून लीग के अंदर छिड़ चुकी है। मरियम नवाज खुद को इंपोर्टेड हुकूमत से अलहदा कर रही हैं, यानी एक प्लान के तहत, ये बड़े ड्रामेबाज हैं, एक प्लान के तहत ऐसा तासुर दिया जा रहा है कि नवाज ग्रुप का और मरियम ग्रुप का तो कोई ताल्लुक ही नहीं है, उनका इस हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं है। जितनी भी महंगाई हो रही है, जो भी गलत फैसले हो रहे हैं, वो शहबाज शरीफ के हैं। मरियम नवाज अब मुख्तलिफ जगहों पे जाती हैं और वहां पे कहती हैं कि ये जो कुछ भी हो रहा है इससे मेरे और मेरे अब्बा जी का कोई ताल्लुक नहीं है। कुछ सोशल मीडिया जो इनका अपना विंग है नून लीग का, उनसे भी मरियम नवाज की मुलाकात हुई तो मरियम ने कहा कि लोगों को बताएं कि नून लीग का इससे कोई ताल्लुक नहीं है, शहबाज शरीफ का अपना फैसला है और नून लीग की अलग पॉलिसी है। तो लिहाजा इस वक्त एक माहौल बनाया जा रहा है, लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश की जा रही है। जब मामलात हाथ से निकल रहे हैं और यकीन हो गया है कि हमारे हाथ में कुछ नहीं रह गया, हमने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है, हमसे महंगाई कंट्रोल नहीं हुई और फिर इलेक्शन भी हम नहीं रोक सकते। ताकतवर हलके भी इसहाक डार से नाराज हैं, क्योंकि इसहाक डार को जब लाना था ना तो मिफ्ता इस्माइल को इंतहाई भोंडे तरीके से हटाया गया। हालांकि मिफ्ता ने काफी हद तक तनकीद बर्दाश्त करके चीजें बेहतरी की तरफ ले आए थे। जाहिर है मिफ्ता पर भी बड़ी तनकीद हुई, लेकिन मिफ्ता जो है वो चीजों को समझ रहे थे और शायद आज मिफ्ता इस्माइल होते तो चीजें इतनी ज्यादा वो बुरी तरफ ना जा रही होती। इसहाक डार आया, इसहाक डार ने कहा देखो जी, मैं जानता हूं, मेरा बड़ा तजर्बा है IMF के साथ, मुझे मत कोई समझाए, मुझे कोई ना डिक्टेशन दे, मुझे पता है, हम पहले भी बात करते आए हैं IMF से, लिहाजा मैं बात कर लूंगा, मैं अपनी जुबान में बात करूंगा, मेरी एक अलग जुबान है। मिफ्ता को क्या पता था, बेड़ा घर कर गया, वो पेट्रोल महंगा कर गया, ये कर गया, वो कर गया। लिहाजा एक माहौल बनाया गया पाकिस्तानी मीडिया पर भी और मरियम ग्रुप की जानब से भी कि इसहाक डार आ गए हैं ना, अब डॉलर कंट्रोल हो जाएगा। और इसहाक डार ने कहा ये डॉलर क्या चीज है, मैं 200 से नीचे लेके आऊंगा और आज 290 के करीब डॉलर जो है वो पहुंच गया, मुसलसल मिलता ही नहीं है। यानी ब्लैक के अंदर तो डॉलर 320 325 रुपए का मिलता है ना। तो अब जनाब ताकतवर हल्के भी वो हाथ मल रहे हैं कि हो क्या गया है, ये इसहाक डार को लाके तो इससे बड़ी गलती कर दी है। अब शहबाज शरीफ हटाना चाहता है इसहाक डार को कि वो जो मिनी बजट पेश किया रात को, हर चीज पे टैक्स, यानी वो जनरल सेल्स टैक्स, उसमें इजाफा, खादों में इजाफा, गैस की कीमतों में इजाफा कर दिया, यानी कोई चीज सस्ती नहीं रही, हर चीज का बेड़ा गर्क कर दिया। मोबाइल फोन महंगे हो गए, हर चीज, और कहते हैं कि आम आदमी महंगाई से इफेक्ट नहीं होगा, हम इस तरह का कोई फार्मूला निकाल रहे हैं। और उसके बाद बिजली भी महंगी हो गई और सिगरेट भी महंगे, वो मिल भी नहीं रहे, यानी हर चीज ही जो है ना वो महंगी हो गई। रात के अंधेरे में वो मरियम वो डड्डू चार्जर कहती थी, इंतहाई माजरत के साथ मैं ये लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, लेकिन ये बेशरम लोग हैं, इनके साथ अगर अच्छे तरीके से तहजीब के दायरे में रह के बात की जाए तो इनको शर्म आती ही नहीं है। तो लिहाजा ये ऐसे बेशरम लोग हैं को 2-4 रुपए पता नहीं इजाफा हुआ था इमरान खान के दौर में पेट्रोल में। मरियम औरंगजेब ने कहा शर्म नहीं आई, रात के अंधेरे में पेट्रोल महंगा कर दिया, शर्म नहीं आई, दिल नहीं हिला, तरस नहीं आया, तुम ये हो तुम वो हो। अब किसी को शर्म नहीं आई और रात के अंधेरे में 22-23 रुपए पेट्रोल फिर महंगा कर दिया। तो इतना जुल्म पाकिस्तानियों पे किया जा रहा है। अब जी इसहाक डार को हटाने के मामले में मरियम नवाज और शहबाज शरीफ में ठन चुकी है, दोनों आमने सामने आ चुके हैं। और इस वक्त कुछ मुबैना खबरें ऐसी भी हैं कि इसहाक डार जो हैं वो मुल्क से फरार हो चुके हैं और वो UAE जा चुके हैं। कन्फर्म नहीं है खबरें हो चुकी, लेकिन कुछ जराए ये दावा कर रहे हैं कि इसहाक डार UAE जा चुके हैं या किसी और मुल्क में जा चुके हैं। और इससे पहले मिफ्ता इस्माइल भी नाराज, शाहिद खाकान अब्बासी भी नाराज और भी बेशुमार। यानी अब वो ये जाके वो सड़कों के गलियों के अंदर जाके आवाज लगाए ना कि लोए लैलन तो टिकट, सुखियां रोटियां तो टिकट, वो छान से वो टिकट, जनाब प्लास्टिक और सीमेंट वाली पुरानी बोरियों पे टिकट नून लीग का, तब भी लोग नहीं लेंगे। यानी इस तरह वो कैसेट्स जो रिकॉर्ड करते हैं ना मोहल्ले के अंदर, वो जो आते हैं वो फेरी वाले,
تو اس طرح کے یہ لگائیں نا، تب بھی ان کا کوئی ٹکٹ لینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اب جناب ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ ہم تو ناراض ہیں، ہم تو جو ہے وہ ایک الگ گروپ ہیں، شہباز شریف کا ایک الگ گروپ ہے. پہلے بھی یہ ایسے ہی کرتے ہیں، ایک جوتے پالش کرتا ہے، ایک مزاحمت کی علامت بن کے کھڑا ہو جاتا ہے، اور بعد میں دونوں جو ہیں وہ مل کے جوتے پالش کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس وقت جی ایک بغاوت تو اس امپورٹڈ حکومت کے اندر پائی جا رہی ہے. شیخ رشید صاحب جن کا جرم تھا کہ وہ زرداری کے خلاف بولے، ان کو گرفتار کیا گیا، ان کو مری لے کے جایا گیا، ان کی بار بار ضمانت مسترد ہوئی، اور اب بالآخر آج شیخ رشید کو رہا کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اور شیخ رشید صاحب کی جو ضمانت ہے وہ بھی اس وقت جو ہے وہ قبول ہو چکی ہے. سپریم کورٹ نے جی، سپریم کورٹ نے، اور یہ جو ہے نا، یہ ریزائن والا منصور علی خان کا بھی ٹویٹ ہے. ریزائن ان اسلام آباد could prove to be quite embarrassing for the present گورنمنٹ. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑا وہ جو ہے نا جھٹکا ہوگا، یہ جو ابھی ریزائن آ رہا ہے، یعنی یہ جو اسحاق ڈار کا اور کچھ اور بھی استعفے مجھے ذرائع بتا رہے ہیں، کچھ اور بھی بڑے لیول پہ استعفے آنے جا رہے ہیں. چیف الیکشن کمشنر کو جی آج بلایا گیا سپریم کورٹ کے اندر. جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے پوچھا ذرا بتائیں نا کہ یہ اختیار تو ہے نہیں، اس جو عبوری حکومت ہے، یہ جو نگران حکومت ہے، یہ جو بغل بچہ آیا ہوا ہے زرداری کا، تبادلے کر رہا ہے، کبھی سی سی پی او کو ہٹا دیتا ہے، کبھی کسی کو ہٹا دیتا ہے. پورے 4 سال کے اندر 600 تبادلے اور تقرریاں ہوئی ہیں. اس نے پچھلے 10 دنوں کے اندر آ کے جناب 750 کا ریکارڈ بنا دیا ہے. تو یہ کیسے، جب تک کہ انتہائی ضروری نہ ہو کوئی تبادلہ، اس وقت الیکشن کمیشن کو لیا جاتا ہے اعتماد میں. تو آپ ذرا بتائیں نا. ساتھ ہی انہوں نے کہا 90 دن کے اندر الیکشن کروانا ہے، اور الیکشن کروانے کی ذمہ داری آپ کی یا کسی اور کی نہیں ہے. الیکشن کمیشن آئین کے ہر ایک لفظ پر عمل کرنے کے پابند ہیں. نگران حکومت کے کہنے پر نہیں چلنا. نگران حکومت کو جو اختیار آئین نہیں دیتا، آپ کیسے دے سکتے ہیں؟ اگر 90 روز میں انتخابات نہیں کرواتے تو آئین کی خلاف ورزی کرتے ہیں آپ. سپریم کورٹ آف پاکستان، سپریم کورٹ نے بڑا واضح کہہ دیا جی، آپ نے ہر صورت جو ہے وہ الیکشن کروانا ہے. انتخابات کرانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے. مقررہ وقت میں انتخابات نہ ہوئے تو آئین کی خلاف ورزی ہوگی. نگران حکومت تقرر و تبادلے نہیں کر سکتی. جسٹس اعجاز الاحسن. عدالت حکم دے تو تبادلے روک دیں گے چیف الیکشن کمشنر. اچھا جی، وہ آج طلب کیا گیا، اور جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ آدھے پنجاب کو ٹرانسفر کر دیا گیا ہے. یہ جسٹس مظاہر علی نقوی نے کہا. اور سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود افسران کو کیوں تبدیل کیا گیا؟ جسٹس اعجاز الاحسن. اور پھر جناب کہا گیا ایک تو فوری طور پہ الیکشن کروائیں، 90 دن کے اندر نہ ہوا تو آرٹیکل 6 لگے گا، آئین توڑنے کی کارروائی ہوگی. آج سپریم کورٹ نے بڑا واضح کر دیا. اور اب فوری وقت کتنا رہ گیا ہے؟ 2 مہینے سے بھی کم. اور وہ تو تیاریاں کرنے میں بھی آپ کو شاید وہ کہتے ہیں کوئی 63 دن یا کتنے دن چاہیے ہوتے ہیں. تو لہٰذا آپ تو وقت کم دے رہے ہیں، آگے کیمپین بھی کرنے. شاید اس وقت یہ ہو کہ عین وقت پہ جا کے وہ کہیں گے کہ الیکشن فلاں دن ہوں گے اور کیمپین کا وقت نہ ہوگا، کیونکہ نون لیگ کا اور باقی جماعتوں کا تو پہلے بیڑا گرک ہو چکا ہے. وہ تو کہہ چکے ہیں کہ ہمیں کچھ نہیں ملنا، ہمارا صفایا ہو جائے گا اگر ابھی الیکشن ہو گئے. بہرحال جی سپریم کورٹ نے آج باؤنڈ کر دیا. انہوں نے کہا ہم نہیں کسی گورنر کو جانتے یا کسی اور کو جانتے، الیکشن کروانا آپ کی ذمہ داری ہے. نہ کروایا نا، پھر جو ہم کریں گے نا، جو آپ آئین کی خلاف ورزی کی جو سزا ملے گی وہ آپ بھگتیں گے. پھر جی کہا گیا وہ ساری جو تقرریاں اور تبادلے ہوئے ہیں نا، ذرا کل ریکارڈ لے کے آئیں. پھر چیف الیکشن کمشنر نے کہا جی مجھے بخار ہے، میں کل نہیں آ سکتا، اگر آپ مناسب سمجھیں تو کل سیکٹری الیکشن کمیشن آ جائیں گے. انہوں نے کہا نہیں، بخار ہے، کوئی استثنا نہیں ہے، آپ فوری آپ آئیں گے کل اور آپ جناب خود پیش ہوں گے. اور دوسری طرف عمران خان کو کل جو کہا گیا سٹریچر پہ لے کے آئیں، ایمبولنس کے اندر ڈال کے لائیں، لاہور ہائی کورٹ نے کہا، انہوں نے کہا ہم تقریریں سنتے ہیں ہر روز عمران خان کی، اشاش بشاش بیٹھے ہوتے ہیں، انہیں تو کچھ بھی نہیں ہے، چلو اتنا ہی ہے نا، تھوڑا چل نہیں سکتے تو وہ سٹریچر پہ یا ویل چیئر پہ یا ایمبولنس میں لے آئیں لیکن لائیں ضرور. یعنی اس طرح کی اس ملک کے اندر جو ہے وہ وارداتیں ہو رہی ہیں. دوسری طرف جی جناب اب جو ہے وہ یہ کیا عثمان بزدار صاحب کے گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے. یعنی کوشش ہے نا کہ یہ جو سارا کچھ ہے وہ کسی کو گرفتار کرو، کسی کو رہا کرو، کسی کی ضمانت منسوخ کرو تاکہ لوگوں کو اس طرف لگائے رکھیں. تو عثمان بزدار کو بھی گرفتار کرنے کی کوشش ہوئی، لیکن احتساب عدالت نے سابق وزیر اعلیٰ بزدار کو گرفتار کرنے سے روک دیا. عدالت نے عثمان بزدار کی 27 فروری تک عبوری ضمانت منظور کر لی. تو عثمان بزدار کی گرفتاری کا خدشہ تھا
تو انہوں نے فوری طور پہ اپنی عبوری ضمانت کروا لی ہے اور احتساب عدالت نے عثمان بزدار کو گرفتار کرنے سے روک دیا۔ ان کی کوشش ضرور تھی کہ سابق وزیر اعلیٰ کو گرفتار کیا جائے، اور یا رات بھر کوشش ہوتی رہی، رات بھر زمان پارک کے اندر کو 3 بجے رات کو یہ فجر کے ٹائم 3-3:30 بجے بھی خبر آئی کہ پولیس زمان پارک پہنچی ہے اور عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ اور پھر وہ کل کیونکہ ضمانت نہیں ملی تھی، انہوں نے کہا عمران خان کو روز ٹی وی پر دیکھتا ہوں، وہ ٹھیک بیٹھے ہوتے ہیں۔ جسٹس طارق سلیم شیخ عدالت کی عمران خان کو 9 بجے کل پیش ہونے کی ہدایت۔ تو یہ سارا کچھ رات کو یہ ڈرامہ چلتا رہا، اور رات کو ہی پیٹرول مہنگا ہوا، اور رات کو ہی ٹیکس لگے، رات کو یہ حکومت آئی، رات کو ہی عدالتیں کھلی۔ پتہ نہیں اس وقت یہ رات کے اندھیرے میں یہ سارے جو بے شرم لوگ ہیں جنہوں نے ملک کا بیڑا گرک کر دیا ہے یہ کیا چاہتے ہیں۔ لیکن معاملات الیکشن کی طرف جا رہے ہیں۔ امپورٹڈ حکومت تباہی کے دہانے پہ ملک کو بھی لے آئی ہے، لیکن خود بھی تباہی کے دہانے پر کھڑی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔